ربش رحلی صدری ویسر لی امری وحل لقدتا من لسانی افقہو قولی. میں خان صاحب سوابی کی طرف سے آپ کو ویلکم کرتا ہوں, آپ کو پخیر رالے کہتا ہوں سوابی میں, اور یہ آپ کے ٹائگرز انہوں نے کل رات کو آدھا گراؤنڈ بھر دیا تھا آپ کے جنون میں, انہوں نے آپ کو خان صاحب 5 MPA 2 MNA دیے جو پوری سوابی کو کلین سویپ کیا, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں پھر کلین سویپ کریں گے انشاءاللہ. تقریر خان صاحب کریں گے. میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں خان صاحب, پلٹان جدی پشتی دل اور دماغ سے آزاد ہے, یہ غلام نہیں ہو سکتا. جو پلٹان ہوگا وہ آزاد ہوگا, وہ بھوک سے مرے گا لیکن کسی کی غلامی یہ قبول نہیں کرے گا, اور امریکہ کی تو کبھی قبول نہیں کرے گا, اور امپورٹڈ حکومت بالکل قبول نہیں کرے گا انشاءاللہ. میں ایک بات کرتا ہوں, میر خان صاحب آپ تقریر کریں, آج کال دیں آج, اور یہ سوابی آپ کے ساتھ آج یہاں سے دی چوک چلے گا آزادی مارچ کے لیے. آپ تیار ہیں؟ تیار ہیں سوابی والوں؟ تیار ہیں؟ زندہ باد. میں خان صاحب کو تقریر دوں گا. آپ سب کا شکریہ آنے کے لیے, ٹائم دینے کے لیے. خان صاحب آپ کا شکریہ سوابی کو ٹائم دینے کے لیے, اور یہ آپ کے انشاءاللہ.